औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी शाहिद रिएक्शन। जो हमारे चैनल पे न्यू है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। अल्लाह ताला आपको और हमें हमेशा शाद रखे, बाद रखे, बुरी शोरतों से बचाए, सुख सुकून वाली और सेहत तंदुरुस्ती वाली इज़्ज़त वाली ज़िंदगी दे, आमीन सुम्मा आमीन। ना कि हम पैसों के लिए ज़लालत पे आ जाएं। तो अभी मुझे यकीन करें एकदम से इतना पसीना आया है कि बिल्कुल मेरा ना पूरा फेस जो ना भीग गया है कि पता नहीं क्यों क्या ऐसा हुआ कि एकदम से पसीना आना शुरू हो गया। तो जी आपको आपको पसंद आई वीडियो जो अरशद रील्स भाई साहब के ऊपर जो मैंने वीडियो बनाई है, माशाल्लाह से दिन को मेरी आंखों के सामने ऐसे उनकी रील्स आ गई। जी कोई इंटरव्यू कर रही थी लड़की आके तो पूछ रही थी जी आपकी शादी लव मैरिज है कि अरेंज मैरिज। उन्होंने कहा नहीं जी हमारी लव भी है और अरेंज भी है, क्योंकि ये मेरे मामू की बेटी है, हम लोग भी एक दूसरे को पसंद करते थे और हमारी फैमिली ने भी पसंद किया तो हमारी शादी होगी। तो ये लव भी है और अरेंज भी है। तो अब जो भाई साहब की अपनी बीवी के हाथों खातर तवाज़ा हो रही है ना, सुन्नत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके मुंह पे रखी हुई है और झूठ उसके मुंह पे बिल्कुल नहीं सज रहा जो वो झूठी खबरें कर रहे हैं। और यहाँ मैं आपको ना थोड़े से कमेंट भी लगा दूंगी, वो भी पढ़िएगा कि किस तरह इन भाई साहब की खातर तवाज़ा की जा रही है कि अगर शादी करनी है तो खुल्म खुल्ला होके करते। ये क्या हरकत। और बीवी घर मतलब फ्रूट्स लेके गई है तो उसने उठा के नीचे मारे हैं किन्नों, फिर साथ खड़ा होकर कह रहा है जी ऐसे ना करो, तुमने रिज़्क की बेहुरमती कर रही हो। हालांकि वो भी बड़ी अच्छी बातें करती हैं, पूरी वो इस्लामी तरीके के साथ जो होता है ना, एक ग्लव्स पहन के अबाया पहन के पूरा फेस छुपा के, बड़ा वो इस्लामी बहनों वाला उसका गेटअप है। बेटियां हाफ़िज़ कुरान है और बेटी की शादी कर दी है। तो ये जो हरकत इस बंदे ने की है, जाके मैं भी कह रही हूँ, ये कमेंट भी पढ़े, जितनी छोटी उम्र का इसका दामाद है, कच्ची उम्र का, ज़्यादा तो लोग कह रहे हैं ये अपने दामाद से सारा कुछ करवा रहे हैं, लेकिन मुझे नहीं लग रहा ये बहुत हट्टा कट्टा कोई बंदा या बंदी है, क्योंकि इसका दामाद तो पतला सा माड़ा सा लड़का है। अब मुझे नहीं पता, अल्लाह जानता क्या बेहतर है। तो फिर जी जहाँ झूठी मूठी बिरयानी बनाएगी और वो इनकी बेइज्जती हुई ना, क्या आप सोच सकते हैं एक प्याज और थोड़े से मसाले से, और वो एक पतीली, दुनिया की कोई चीज़ नहीं है, बीवी किसी चीज़ को हाथ नहीं लगाने दे रही, पानी नहीं कुछ भी नहीं है। तो ये पहले बीवी गई है तो बेइज्जत होके आई है, फिर कह रहा है जाओ जाओ, फिर चोरी जाके बीवी जो इतनी लड़ाका औरत बाहर निकल के इनको कह रही है यहाँ से सारा गंद उठाओ, निकलो यहाँ से, देखना तुमने मेरी ज़िंदगी में सुकून नहीं रहने दिया। तो ये वो तो फिर वो कह रही है कि निकलो यहाँ से, और ये घुस के तो अंदर चीज़ें चीज़ें उठा के लाया है, बेवकूफ़ बना रहा है लोगों को। फिर वो कह चावल रहा में है तुले। बेगम लोटा तो उठा लेने दो, हम तहारत किससे हाँ, करेंगे। तो फिर वो ये है जी फिर ये हुआ कि बाद में चावल नहीं धुले तो कह रहा दो दो, मैं एक प्लेट में थोड़े से चावल लेके गया तो बिरयानी, और लोग इतनी बेइज्जती कर रहे हैं, लोग कह रहे हैं ये बाजार की बिरयानी घर की आई नहीं। और जूते वो वही मर्दाने पहन के बीबी फिर रही है, क्योंकि वो कौन सी औरत है कि उसको औरतों वाले जूते आने थे। मतलब कि इतना झूठ कि क्या कहते हैं ना, अरूज को जवाल है। इस बंदे को इतना अरूज था कि ये किस तरह जवाल की तरफ आया। बाकी जी अगर भाई साहब आपने शादी करनी थी अपनी बीवी को एतमाद में लेते, एक अलग घर का बंदोबस्त करते। वो क्या है, वो जो खुरली है कि जानवरों वाली, और जहाँ रख के कह रहे हो हमने मज़े से खाना खाएंगे और मज़े से हमने खाना खाया, तुम लोग जानवर हो। उस औरत को क्या समझ के लेके आए हो। और इतने प्यारे बच्चे, तीन शायद बेटियां हैं, तीन चार और एक बेटा है, चार पंच पांच बच्चों के बाप हो। तो इतना उस बीवी के वारिस सदके जा रहा है ये बंदा, और पहली ना बीवी की खबर ना जो भी उसकी खबर जो बच्चों की, तो कह रहा है जी ये ऐसे ना करो। और अब जी इतने लाड दिखा दिखा के अपनी ऑडियंस को कि मुझे ऐसे कमेंट ना करो कि हम आपकी वीडियो नहीं देखेंगे, नहीं देखनी तो ना सी मेरी वीडियो की, मेरी वीडियो का नक वगदा पे है, मेरी वीडियो च ऐसा किएगा तुसी नहीं देखोगे। ये मतलब इतनी बदतमीजी के ये बंदा पता नहीं क्या हो गया, ये किस तरह एक अच्छी वीडियोस इस्लामी वीडियोस बनाता था। लोग इतना मजाक उड़ाना, लोगों ने टिकटॉक पे इतना इनके मजाक उड़ाए थे, लेकिन ये बंदे ने पढ़ के कभी किसी को जवाब नहीं दिया था। लेकिन मैं तो हैरान हो गई कि व्यूज़ के लिए मतलब जिस तरह पिछले इनके व्यूज़ देखें, आज वाली वीडियो पे 48,000 इसको सिर्फ व्यूज़ था। तो क्या है, अरूज को सवाल नहीं है। अच्छे भले शादीशुदा मर्द हो, बड़ी बेटी पता नहीं कब की वीडियो वो कह रहे हैं 20 साल की है और शादी भी कर दी, और लोग कह रहे हैं कि आगे इसका दामाद अगर दूसरी शादी करता है तो क्या करेगी, क्या करेगा ये बंदा। अच्छा आगे ना किसी ने कमेंट किया था जी मैं पाकिस्तान के ऐसे इलाके में रहती हूँ जहाँ हमारे इलाके के हर मर्द की चार चार शादियाँ हैं और वो इतने हंसी
خوشی طریقے سے رہ رہے ہیں. تو آپ جو پاکستان کے حالات ہیں کریں اس پہ ذرا بات کہ اللہ تعالیٰ نہ کرے کہ ادھر دوسری شادی یہاں پہ ایک شادی کر پکی کے ہو جائے بچے بالکل. تو بچے مرنا شروع ہو جائیں ہاں گے جی، بھوکے, بیویاں بھوکی مرنی شروع ہو جائیں گی. شادی صرف شادی نہیں ہوتی، بہت آپ کو ذمہ داریاں ہوتی ہیں جو پوری کرنی ہوتی ہے، بچوں کی پوری کرنی ہوتی ہے. اور جب بچوں کو پڑھانا ہو تو پھر تو بہت ہی زیادہ ذمہ داریاں ہوتی ہیں آپ پہ. پری کی ماما یہ دیکھیں ذرا, پہلے لوگوں نے ٹک ٹاک پہ ناچنا شروع کر دیا ہوا, جی، ننگی عورتیں آ گئی ہیں. آگے کہاں ملک جائے گا یہ جتنے خرابی بھی کی آپ طرف. ہاں جدھر دیکھیں تو لوگوں نے کوئی پڑھنا لکھنا نہیں, کچھ نہیں. اب ہماری بڑی کی جو فیس ہے, اب چھوٹے کی بات کر رہے ہیں تو اس سے ڈبل فیس. ابھی اس نے پلے گروپ میں جانا ہے تو فکر پڑی ہوئی ہے کس طرح 2 بچے اسکول جائیں گے, مینج کریں گے, کتابیں یہ وہ, مطلب 1.5 لاکھ میں آپ کا ایک بچہ سال میں پڑھتا ہے, اس سے بھی زیادہ میں, نہیں، اس سے اس زیادہ. سے بھی زیادہ میں, ٹھیک ہے. تو اب کس طرح کسی نے پڑھانا. تو میں کہتی ہوں ایک ایک شادی کو کامیاب کر دے, بڑی بڑی بات ہے. ہر بندہ یوٹیوب پہ نہیں ہے, ہر بندہ یہاں ریلیں نہیں بناتا, ہر بندہ ٹک ٹاک پہ نہیں ناچ رہا, ہر بندہ پتہ نہیں اپنی زندگی کے کس طرح کشٹ کاٹ رہا ہے. تھوڑا ہے زیادہ ہے جو ہمارے ملک کے حالات چل رہے ہیں. تو آپ کو لگتا ہے کہ کوئی 4 شادیاں کر کے تو میں کہتی ہوں سکون سے رہے گا. وہ ایک دوسرے کے ساری پھاڑ دیں. پہلے تو ایک گھر میں جو دیورانیاں جٹھانیاں نہیں نا ٹکتی, اور بھائیوں کو انہوں نے ایک دوسرے کے اس طرح مخالف کیا ہوتا ہے کہ وہ دیکھنا پسند نہیں کرتے, تو پھر کیا ہوگا. وہ جو 4 بیویاں نا وہ مطلب پتہ نہیں وہ ایسے بندوں کے ساتھ کریں گی کیا جب وہ پورا نہیں کریں گے. تو یہ دیکھ لو نا اس بھائی صاحب کی کتنا اس نے پیسہ بنا کے جوڑ کے بیوی کو ساتھ لگا کے ریلیں بنا کے بچوں کو لگا کے جو گھر بنایا, اگلی گھسنے نہیں دے رہی. تو کچھ لوگ کہہ رہے ہیں جی اس کے نام کروایا ہوا تھا جو تم کو منہ نہیں لگا رہی اور آنے بھی نہیں دے رہی ہو. تو صحیح بات ہے, اگر بیوی کو جو سچی میں کیا تو اعتماد میں نہیں لیا تو پری کی ماما بات کریں, پھر اس کا رائٹ ہے نا. بالکل اس کا ہے. تو میرا نا گلا تھوڑا سا خراب ہوا, آپ کو تو آواز سے ہی پتہ چل رہا ہوگا. ہاں جی, تو تو یہ بلا کیوں گلا خراب ہوا. یہ دیکھیں جی یہ پاشا آج لے کے آیا ہے فروٹ, تو یہ کس طرح کافی مہنگے لے کے آیا ہے, لیکن نا ابھی بھی یہ اتنے میٹھے نہیں ہیں, ہے نا. ابھی کہتے ہیں بارشوں سے نا میٹھے ہوتے ہیں, لیکن یہ اللہ تعالیٰ اس کے رزق میں اتنے اضافے فرمائے ڈیروں ڈیر. اس کے بابا جان کی برسی تھی نا تو پھر فروٹ تھوڑا سا منگوایا میں نے کہ لے کے آؤ, تو پھر یہ لے کے آیا. کہتا میں نے کہا چلیں جو ہے پھر ادھر نیاز بھی دے جائے گی, کیا اتنا تو ہم نے بڑا کوئی نہیں کیا, لیکن نا کہتا چلو کھایا بھی جائے گا. تو اللہ تعالیٰ رزق میں اضافے فرمائے, کمانے والوں کی کمائیوں میں اور ڈھیروں ڈھیر ان کی زندگیوں میں برکتیں ڈالے. تو اللہ تعالیٰ رزق حلال اور جائز طریقے سے رزق کمانے کی توفیق دے, ایک اچھا کام کرے, ایک اچھا درس دیں لوگوں کو. ہمارے جب ایک یوٹیوب چینل ہوتا ہے ہمارے کندھے پہ بہت بڑی ذمہ داریاں ہوتی ہیں. ہمیں چاہیے کہ ہم لوگوں کو کچھ ایسا سکھائیں کہ وہ جو ہے نا ایسا سین نہ ہو. ماشاءاللہ سے 5 بچے, اچھی سعادت مند بیوی, اور یہ بندہ کس طرح ذلیل و خوار ہو رہا بیوی کے ہاتھوں بھی, اور وہ اس کو ساتھ وہ بدمنا کے جو میں نے بھلا کر لیا, میں نے یہ تو اتنے جیوں کے بھلا ختم کر کے بھاڑ میں ڈال کے تو بھلا کر رہا ہے پتہ نہیں کون سا. اور پھر اس کے بعد کہہ رہا ہے کہ جی یہ ہوا کہ بیوی کو کہہ رہا ہے مجھے سکون سے کھانا تو کھا لینے دے, تو وہ کہہ رہی ہے مجھے میری زندگی کا سکون تو نے برباد کر لیا, میں تجھے کیسے سکون لینے دوں. تو وہ جی ایک ہماری اسلامی عورت ہے تو وہ دیکھ لے کیا کر رہی ہے. تو جو پھر عام عورتیں ہوں گی تو دیکھیں نا وہ کیا کریں گی. ہیں بس بالکل. دعا کریں ایسے قانون پاس نہ ہوں. ابھی تک تو یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر گھور کے ویکھیا تو وہ پتہ نہیں کی ہو جائے گا. تو اس پہ بھی مردوں نے کہنا شروع کر دیا بھئی اسلام میں 4 بیویاں جائز ہیں, پھر تھوڑا دھیان کر لینا کہ گھور کے دیکھنا ہے یا غصے سے دیکھنا ہے. اللہ تعالیٰ جی جو گھر آباد ہوئے ہیں پیارے آقا کے گھر کے صدقے, حضرت علی المرتضیٰ شیر خدائلی بی بی فاطمہ الزہرا کے گھر کے صدقے انہوں شہد و آباد رکھے, اور ایسے شیطان کے شر سے بری نگاہوں سے ہمیں ہمارے گھروں کو محفوظ رکھے. اور اس بھائی کو اللہ تعالیٰ ہدایت دے. اچھا ایک کام کر رہا تھا, یہ کس سائڈ لگا, اور اپنی آڈینس کے جا کے دیکھے کہ کمنٹوں پہ اس کے ساتھ کیا ہو رہی ہے. تو پھر کہہ رہا جی نہیں ویکھنا تے نہ ویکھو, تے مینوں تے نہ دسو. تو تو ریلائز کروا رہے ہیں نا کہ تو غلط حرکتیں کر رہا, تجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا. باقی اچھا کنٹینٹ تھا, اپنی کنٹینٹ میں اور امپرومنٹ لاؤ نا کہ لوگ آپ کا زیادہ سے زیادہ ویڈیو دیکھیں, جس طرح پہلے لوگ آپ کو پیار کر رہے تھے. لیکن نہ جی نہ, کہتے ہیں نا جب گدڑ نوں موت آندی ہے تو راہ والے دوڑتا ہے. تو یہ ہوا جی ہمارے ارشد بھائی صاحب کے ساتھ, وہ ایسے اپنے گلے میں ڈال چکے ہیں. کچھ لوگ کہہ رہے ہیں جی اگر یہ جھوٹا کنٹینٹ بھی ہے تو اس کو کرو ختم, لیکن ابھی مجھے نہیں لگتا وہ چیونگم بنا کے اس کو
کھینچنا چاہ رہے ہیں. اب ادھر ہم بھی ادھر ہی ہیں تو اچھے اچھے کمنٹ ضرور کیجیے گا کہ ہماری باتیں میری باتیں آپ کو کیسی لگ رہی ہیں, کہ جھوٹ ہے کہ سچ ہے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا ڈیر خیال رکھے گا, دعا میں یاد رکھے گا. اللہ حافظ.